شکریہ. میں ایک نعت ہے جو کہ پوروی زبان میں ہے, ہندوستان میں یہ ایک علاقے میں بولی جاتی ہے, میٹھی زبان ہے ماشاءاللہ, اور خاص طور پہ حضرت مولانا حافظ فاروق چشتی صاحب اس کی اکثر فرمائش کیا کرتے ہیں. کیا بات ہے, علی بھی انہی کی فرمائش. ماشاءاللہ, ارشاد ارشاد پیش کر دیتا ہوں. کبھی موہ در پہ بلیو کے نہیں, کبھی موہ در پہ بلیو کے نہیں, مرت ہوں میں صورت دکھائیو کیا بات ہے. مرحبا. کبھی موہ در پہ بلیو کے نہیں, مرت ہوں میں صورت دکھائیو کے نہیں, کھڑی مل کے راستہ کہوں دست بستا, کہوں دست بستا نجر سوئے خستہ. ماشاءاللہ. کبھی اپنا سپ دکھائیو کے نہیں, کبھی اپنا سپنا دکھائیو کے نہیں, مرت ہوں میں صورت دکھائیو کے نہیں. ماشاءاللہ سبحان. ہجر میں نہ بجے رک رک جائے, سانس نہ جانے کب چک جائے, واہ واہ, دل پر ہاتھ رکھیو کے نہیں, دل پر ہاتھ رکھیو کے نہیں, مرت ہوں میں صورت دکھیو کے نہیں, خدائی چلی ہے نگریا تمہاری, بہت جو زیارت ہے قسمت کی باری, موہ در پہ اپنے رکھیو کے نہیں, موہ در پہ اپنے رکھیو کے نہیں, مرت ہوں میں صورت دکھائیو کے نہیں. بڑے خوبصورت حاصل کلام شعر ہے. موہ رب کے پیارے کے سہارے, تیری دید ماں ہے خدا کے نجارے, تیری دید ماں ہے خدا کے نجارے, موہ مل کے موہ مل کے رب سے ملیو کے نہیں, موہ مل کے رب سے ملیو کے نہیں, مرت ہوں میں صورت دکھائیو کے نہیں. ماشاءاللہ سبحان, کیا بات. جگت میں دو
سخاوت تمہاری جکات حسن کو کھڑے ہیں بھکاری جکات حسن کو کھڑے ہیں بھکاری سوالی کی جھولی سوالی کی جھولی بھرئیو کے نہیں سوالی کی جھولی بھرئیو کے نہیں مرت ہوں میں صورت دکھئیو کے نہیں کبھی موہ در پہ بھلئیو کے نہیں مرت ہوں میں صورت دکھئیو کے نہیں.